बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अब्दुल कादिर का सलाम, वो भी इस अज़्म के साथ कि जब तक बोलेंगे सच बोलेंगे। मुल्की सियासी माहौल में तलखियाँ और तनाव जो है वो कम होने की बजाय बढ़ता जा रहा है। ये सिर्फ पीटीआई वर्सेस गवर्नमेंट नहीं है, गवर्नमेंट वर्सेस अदर जो पार्टीज़ हैं वो भी सारा ऐसा ही है माहौल। जेयूआई की तरफ देख लें, पीपल्स पार्टी की तरफ देख लें, ये मामला सेटल डाउन होते नज़र नहीं आ रहे। अगर बात इमरान खान या पीटीआई की जाए तो इमरान खान इस वक्त इस बात पर मायूस हैं या यूं कह लीजिए खफा हैं, नाराज़ हैं कि मुज़ाकरात की बात को या ऑफ़र को कमज़ोरी के तौर पर क्यों लिया जा रहा है। अब तक तो ये था ना कि वो हुकूमत से बातचीत के लिए तैयार ही नहीं थे, फिर उन्होंने एक कमेटी बनाई और उसको इख्तियार दिया कि ठीक है, जिसको आप अप्रोच करना चाहें या जो आपसे बात करना चाहे आप करें उससे बात, बेशक वो किसी और की तरफ से नॉमिनेटेड क्यों ना हो, लेकिन कम अज़ कम बाइख्तियार इतना होना चाहिए कि मामला सेटल हो सके। उसके लिए उन्होंने इजाज़त दे दी। अब इतलात के मुताबिक इमरान खान ने पार्टी को एक हद से ज़्यादा लचक दिखाने की बजाय फिर डट जाने का पैगाम दिया है कि इतनी लचक भी ना दिखाई जाए कि अगले फरीक को ये लगे कि ये बहुत कमज़ोरी दिखा रहे हैं या अब हम अपने टर्म्स एंड कंडीशन पर इनसे बातचीत कर सकते हैं, क्योंकि पीटीआई के पास एक बहुत तगड़ा नैरेटिव है। 26 नवंबर के बाद से वैसे तो हालात पीटीआई की फेवर में नहीं रहे, लेकिन वो जो नैरेटिव है वो पीटीआई की फेवर में कहीं ना कहीं जाता जा रहा है। आज सुबह मैं बैरिस्टर गौहर का एक बयान देख रहा था, वो कह रहे हैं कि बस अब बहुत हो गया, अब बेहतरी की तरफ बढ़ना चाहिए। कहने को ये मैसेज बहुत अच्छा है, लेकिन अगर सामने वाला फरीक आपको कमज़ोर ना समझे या एटलीस्ट आपसे बातचीत के लिए बराबरी की सतह पर तैयार हो। लेकिन अब से कुछ देर पहले मैंने जो स्टेटमेंट अली अमीन गंडापुर की देखी है, यानी इमरान खान की जानिब से जो मुज़ाकराती कमेटी बनाई गई है, उसमें बैरिस्टर गौहर तो नहीं है, उसमें है अली अमीन गंडापुर। और उनकी जो तकरीर अभी कुछ देर पहले मैंने सुनी है और उसमें लबो लहजा अलग जो नैरेटिव या जिस तरीके से बातचीत की गई है, जिस तरीके से मुखातिब किया गया, मुझे लगता है कि तनाव बढ़ेगा। और अभी अगर किसी को महसूस नहीं हो रहा तो शायद इस तकरीर के आफ्टर शॉक्स भी आपको आने वाले दिनों में महसूस हों, क्योंकि ये रियलाइजेशन हो चुकी है दूसरी साइड पे, अली अमीन गंडापुर की या पीटीआई की साइड पे, कि हम थोड़ा सा लचक दिखाएंगे तो ये मामला कमज़ोरी की तरफ ही जाएगा, ऐसा लगेगा कि हम कमज़ोर पड़ गए। और इसलिए मुझे लगता है कि थोड़ा सा एग्रेसिव पॉलिसी शिफ्ट आपको नज़र आएगा। उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे वो अलग बात है, लेकिन ये इस वक्त की सिचुएशन है। अब इमरान खान का जेल से मुतालबा क्या है? पहले तो ये थी ना पेशगी शराइत, अब वो पेशगी शराइत से पीछे हट गए। अब मुतालबात में और शराइत में को थोड़ा बहुत तो फ़र्क है, लेकिन गवर्नमेंट उसको अंडरस्टैंड नहीं कर रही इस टाइम। वो कहते हैं कि पेशगी मुतालबात जो हैं वो भी शराइत की मद में ही आते हैं। तो माहौल बनाने के लिए, मुज़ाकरात का माहौल बनाने के लिए इमरान खान क्या चाहते हैं? असीरान की रिहाई का अमल शुरू किया जाए। वो कहते हैं मेरे से भी ना करें शुरू, बेशक, लेकिन जो कैद हैं इतने टाइम से जिनका ट्रायल नहीं हो रहा, उनको तो कम अज़ कम रिहा करें। तो गिरफ्तार कारकुनान को रिहा करना तो छोड़े ना, वो तो दूर की बात है। मुझे तो ऐसा लग रहा है कि हुकूमत शायद डिस्चार्ज होने वाले कारकुनान जिनको अदालतें रिहा कर रही हैं, जिनके ऊपर केसेस साबित ही नहीं हो सके और अदालत ने कहा कि डिस्पोज ऑफ कर दिए उनके केसेस, हुकूमत ऐसा लग रहा है कि उन कारकुनान को भी रिहा करने पर आमादा नहीं है। और अब से कुछ देर पहले यही सूरत हाल हमें नज़र आई जब पीटीआई एहतजाज पर गिरफ्तार होने वाले कारकुनान, उनका पेशियों का सिलसिला जारी है। सुबह, शाम, दोपहर, अभी रात गए तक ये पेशियां हुई हैं। और जुडिशल कॉम्प्लेक्स के बाहर हमने कुछ मंजर देखे। अदालत ने, कमरा अदालत में बहुत सारे मुल्ज़मान को डिस्चार्ज किया है आज। वक्फे से काफ़ी सारे जो मुल्ज़मान हैं वो डिस्चार्ज हो गए, केसेस साबित नहीं हो सके। और अदालत ने, जो जज साहब थे, उन्होंने कहा अदालत में कि अगर इनको दोबारा से गिरफ़्तार किया या इनकी राह में कोई रुकावट डाली तो इसके कॉन्सिक्वेंसेस होंगे। लेकिन हमने भी थोड़ी देर पहले देखा कि जो रिहा होके अदालत से या उस कॉम्प्लेक्स से निकलने वाले लोग थे, उनको फिर गिरफ्तार किया गया। उनमें कम उम्र नौजवान भी शामिल हैं और उनके वालिदैन या उनके लवाहिकीन जो भी उनके साथ थे, अहले खाना, वो जिस तरह से प्रोटेक्ट करते करते ले जा रहे थे उनको कि कहीं दोबारा गिरफ्तार ना हो जाए। और फिर जब उनको गिरफ्तारी के लिए कोशिश हो रही थी, उस दौरान जो चीखो पुकार था अहले खाना का, ख़वातीन का, शायद माँ बहनें होंगी, वो मैंने विजुअल्स देखे हैं। यकीन मानिए कि वो बड़े अफसोसनाक विजुअल्स हैं। उनके ऊपर बंदा क्या ही बात करे कि मतलब एक शख्स जिसको अदालत कह रही है कि ये डिस्चार्ज है, इसका केस साबित नहीं है, अब उससे ऊपर क्या चीज़ है? तो या तो आप अपील फाइल कर दें, आप हाई कोर्ट चले जाएं, सुप्रीम कोर्ट तक चले जाएं, लेकिन कम अज़ कम अदालत के हुक्म पर अमल दरामद तो हो। तो इमरान खान जो बात कर रहे हैं कि गिरफ्तार कारकुनान की रिहाई, यहाँ तो डिस्चार्ज होने वाले कारकुनान की नहीं हो रही। फिर कुछ लोगों का ये भी ख्याल है कि अगर हुकूमत और पीटीआई के दरमियान मुज़ाकरात शुरू हो जाते हैं तो शायद इमरान खान की रिहाई का फौरी रास्ता बन जाएगा या उनकी रिहाई का अमल शुरू हो जाएगा। लेकिन ग्राउंड रियलिटी कुछ अलग है। उससे तासुर ये मिल रहा है कि अभी मुज़ाकरात में अगर मुस्बत पेशरफ्त हुई तो उस सूरत में इमरान खान को
صرف ابتدائی طور پہ سہولیات بہتر ملنے لگ جائیں گی. کیونکہ ان کی بہن علیمہ خان کا بھی میں سٹیٹمنٹ سن رہا تھا کہیں, وہ کہہ رہی تھی کہ عمران خان اس ٹائم 3 چیزیں مانگ رہے ہیں, اپنی رہائی فوری نہیں مانگ رہے. کیا مانگ رہے ہیں؟ گرم کپڑے, کتابیں اور بچوں سے فون پر بات. بس یہ 3 چیزیں عمران خان کو چاہیے. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے گرم کپڑے بھجوائے تھے لیکن ان تک پہنچ نہیں رہے. کتابیں کئی دفعہ ان تک پہنچی ہیں لیکن ابھی ریسنٹلی وہ یہ کمپلین کر رہی ہیں کہ عمران خان نے کتابیں مانگی ہیں اور ان تک پہنچی نہیں. اور فون پر بچوں سے بات والا معاملہ تو بہت ٹائم سے چلتے آ رہا ہے. ججز نے بھی آرڈر کر رکھے ہیں لیکن میرا خیال جیل انتظامیہ کہتی ہے کہ جیل مینول کے مطابق اجازت نہیں ہے کہ ہم واٹس ایپ پہ بچوں سے بات کرا سکیں. تو یہ 3 چیزیں عمران خان ڈیمانڈ کر رہے ہیں. تو اگر مذاکرات میں کچھ کامیابی ہوتی ہے, راستہ کہیں نکلتا ہے آگے چل کے, تو ابتدائی طور پر ان کی سہولیات بہتر ہوں گی اور یہ وقفے سے پھر معاملات آگے چلیں گے. مین وائل کل پاکستان تحریک انصاف کا ایک تعزیتی ریفرنس یا تعزیتی اجتماع بھی ہونے جا رہا ہے. میں اسے سمجھتا ہوں کہ یہ ایک کائنڈ آف خاموش احتجاج ہے جس میں آپ کوئی بہت بڑی تقاریر نہیں کر رہے, کوئی سٹیج نہیں لگا رہے, مطلب صرف فاتح خوانی ہے, دعا ہوگی. اس بار کرسیاں نہیں ہوں گی, ان کی جگہ پہ دریاں بچھائی جا رہی ہیں اور ماحول تھوڑا سوگوار سا ہوگا. تو اس میں خاموشی سے ہی ایک احتجاج جو ہے وہ ایسا ریکارڈ ہو رہا ہے یا ہوگا جس کا اثر رہے گا, جس کا امپیکٹ رہے گا. اوورسیز پاکستانی اپنی تیاریاں کر رہے ہیں تو بیک وقت پاکستانی, ان لینڈ پاکستانی یا اوورسیز پاکستانی اس کو کرنے جا رہے ہیں. تو پشاور میں آپ کو معلوم ہے اب تو اس کی کافی کیمپین ہوگی کیونکہ عمران خان نے ناراضگی کا اظہار کیا تھا کہ لوگوں کو بتایا کیوں نہیں جا رہا. اب اس طریقے سے بتایا جا رہا ہے کہ پیغامات ریکارڈ کرائے جا رہے ہیں پی ٹی آئی کے ممبران سے, ان سیکریٹری اطلاعات جو ہیں وہ ان کو فوری پوسٹ کرتے جا رہے ہیں اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر, اور لوگوں کو بتایا جا رہا ہے کہ کہاں پر ایگزیکٹلی یہ ایونٹ ہونے جا رہا ہے. تو اس کے انتظامات بھی اب ہم دیکھ رہے تھے کچھ دیر پہلے, پوسٹرز لگ رہے ہیں, دریاں بچھائی جا رہی ہیں, اور بھی جو انتظامات چاہیے وہ ہوں گے. تو علی امین گنڈا پور اس کے ہوسٹ ہیں. تو ہم نے پوچھا تھا سیکریٹری اطلاعات سے کہ کیا دوسری جماعتوں کو بھی دعوت دی گئی ہے جو آپ کی اتحادی یا اپوزیشن جماعتیں ہیں. تو انہوں نے کہا کہ ہم نے کسی کو دعوت نہیں دی ہے, یہ اجتماع ہے, اس میں وہ آنا چاہیں تو ضرور آئیں, جو بھی جماعت آنا چاہے, جس کے ممبران آنا چاہیں. لیکن میرا خیال دعوت شاید اس لیے باضابطہ نہیں دی گئی ہوگی کیونکہ ان جماعتوں کے لیے بھی مشکل صورتحال ہوگی. اس قسم کے تعزیتی اجتماع میں اگر وہ شرکت کرتے ہیں تو وہ اس کا بوجھ جو ہے وہ اٹھانا ایک بڑی چیز ہے. جیسے کل جو اجلاس ہوا پی ٹی آئی کا اپوزیشن جماعتوں کا مل کے, اس میں بھی یہی بات ہوئی کہ سارا بوجھ اکیلے پی ٹی آئی کیوں اٹھا رہی ہے, سارے مل کے کیوں نہیں اس میں شامل ہوتے. جتنی جماعتیں تحریک تحفظ آئین پاکستان کے ساتھ شامل ہوئی تھی اس موومنٹ میں, تو وہ جماعتیں کیوں نہیں. بلکہ کل کسی نے بتایا کہ یہ تجویز بھی آئی اس اجلاس میں کہ یہ تعزیتی ریفرنس کسی ایک جگہ پر ہی محدود نہیں ہونا چاہیے. اگر پاکستان تحریک انصاف اس پورے نیریٹو کی وارث بنتی ہے باقی ساری جماعتوں کو ساتھ ملا کے, تو مختلف اضلاع میں اس طرح کے اجتماعات جو ہے وہ کیے جائیں. اور پھر کوئی بتا رہا تھا اس اجلاس میں شریک ایک شخص سے ہماری بات ہوئی تو وہ بتا رہے تھے, ہم نے ان سے کہا کہ مختصر سی تقاریب رکھیں, جیسے کسی مقام پر اللہ اکبر کی صدائیں جو ہیں وہ بلند ہو, اس قسم کی تقاریب. بہرحال یہ قابل عمل ہے یا نہیں ہے مجھے معلوم نہیں ہے, لیکن وہ کہہ رہے تھے کہ کچھ منٹس کے لیے, 5 منٹ کے لیے یا 8 منٹ کے لیے, 10 منٹ کے لیے کچھ ایسے ایونٹس جو ہے وہ بھی کیے جائیں. آپ کو یاد ہے جیسے کشمیر والے معاملے پر 1 منٹ کی خاموشی والا وہ چلا تھا سلسلہ. تو مجھے نہیں معلوم یہ قابل عمل ہے یا نہیں, اس لیے بتا رہا ہوں کہ یہ چیزیں بھی ڈسکس ہوئی ہیں. ان کی منظوری ظاہری بات ہے, دینا نہ دینا فیصلہ کرنا وہ پاکستان تحریک انصاف کا اور ان سارے لوگوں کا کام ہے, لیکن یہ کہا گیا ہے کہ مختلف تقاریب مختلف اضلاع میں ہونی چاہیے. اب آ جائیے ذرا سپریم کورٹ کی طرف. ایک بڑی دلچسپ صورتحال پیدا ہوئی ہے. سپریم کورٹ کے 2 سینئر ججز ایک دوسرے کو خطوط بھیج رہے ہیں, جوابات دے رہے ہیں, پتہ نہیں ملاقات کر کے نہیں بات کر پا رہے لیکن خطوط بھیج رہے ہیں. ایک طرف سے آ رہا ہے پھر دوسری طرف سے آ رہا ہے. جسٹس جمال خان مندوخیل ورسز جسٹس منصور علی شاہ, ان دونوں نے ایک دوسرے کو خط بھیجے ہیں. اور پہل کی ہے جسٹس منصور علی شاہ نے. 26ویں آئینی ترمیم کے تحت یہ سارا معاملہ شروع ہوا, اور اعلیٰ عدلیہ میں آپ کو معلوم ہے کہ اب اس ترمیم کے تحت ججز کی تعیناتی کا عمل شروع ہو گیا. مختلف عدالتوں میں مختلف ججز جو ہیں وہ تعینات کیے جا رہے ہیں. کہنے کو جوڈیشل کمیشن کے تھرو یہ ججز اپوائنٹ ہو رہے ہیں, لیکن جوڈیشل کمیشن میں چونکہ حکومت کی اکثریت ہے تو جو حکومت کا من بھاتا جج ہے وہ تعینات ہو جائے گا, جو حکومت چاہے گی وہ ہو جائے گا. تو اعلیٰ عدلیہ کا جو اپنا انفلوئنس تھا, اپنا فیصلہ سازی کا جو اثر و رسوخ تھا وہ کافی حد تک کم ہوا ہے. تو اس سارے معاملے پر جسٹس منصور علی شاہ نے جسٹس جمال خان مندوخیل کو ایک خط لکھا, کیونکہ وہ رولز بنانے والی کمیٹی کے سربراہ ہیں, اور ان سے کہا کہ پاکستان کی عدلیہ اس وقت تاریخ کے سب سے یوں کہہ لیجیے کمزور ترین دور سے گزر رہی ہے,
اور میری رائے میں جب تک جوڈیشل کمیشن کے رولز نہیں بن جاتے ہمیں ججز کا تقرر نہیں کرنا چاہیے۔ 26ویں ترمیم سے پہلے ججز کی تعیناتی میں عدلیہ کا کردار اہم ہوتا تھا، مگر اب یہ توازن بگڑ چکا ہے۔ یہ خط کوٹ ان کوٹ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ پھر انہوں نے لکھا کہ اب ججز تعیناتی میں ایگزیکٹو کا کردار بڑھ گیا ہے، یعنی حکومتی کردار بڑھ چکا ہے، لہٰذا جوڈیشل کمیشن کی تشکیل میں غیر معمولی تبدیلی سے اعلیٰ عدلیہ میں ججز کی سیاسی تعیناتیوں یا ایسے ججز کی تعیناتیوں کا خطرہ بڑھ گیا ہے جو قانون کی حاکمیت کے نظریے پر کامل یقین نہیں رکھتے۔ اس لیے ایسے رولز بنائے جائیں جو عدلیہ کی آزادی اور میرٹ کی بنیاد پر ججز کی تقرریاں یقینی بنائیں، تب تک یہ ساری تقرریاں مؤخر کر دی جائیں۔ آج اس کا جواب دیا گیا ہے جسٹس جمال خان مندوخیل کی جانب سے، اور انہوں نے جو خط لکھا اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی تجاویز کو پہلے بھی کنسیڈر کیا ہے اور کل کے خط والی بات جو ہے اس کو بھی دیکھیں گے، اور آئندہ بھی آپ اپنی تجاویز رولز کمیٹی کو دے سکتے ہیں۔ 26ویں آئینی ترمیم کے تناظر میں بھی آپ نے بات کی، لیکن میں اس کا جواب اس لیے نہیں دوں گا کیونکہ اس کے خلاف درخواستیں سپریم کورٹ میں زیر التوا ہیں۔ جہاں تک ججز کی تعیناتی کے حوالے سے بات ہے تو وہ کہتے ہیں کہ میری بھی رائے یہی ہے، اور آئین کی منشا بھی یہ ہے کہ عدلیہ آزاد اور غیر جانبدار ہونی چاہیے اور عدلیہ کے ممبران قابل اور دیانتدار ہونے چاہیے۔ اسی مقصد کے لیے رولز بنا رہے ہیں، اور میری معلومات کے مطابق 21 دسمبر کو ہونے والے اجلاس میں آپ نے بھی ججز کے لیے نام تجویز کیے ہیں، اور میری تجویز یہ ہے کہ آپ اپنے نام قواعد بننے کے بعد تجویز کریں۔ آئندہ اجلاس 16 دسمبر کو ہونے جا رہا ہے، اور اس اجلاس میں رول سے متعلق آپ کی تجاویز زیر غور لائی جائیں گی۔ تو کہنے کو دونوں سیم پیج پہ نظر آ رہے ہیں، لیکن خط و کتابت کا یہ دلچسپ سلسلہ جاری ہے۔ فردر بھی آپ کو اپڈیٹ کروں گا۔ ابھی تک کے لیے اتنے، اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔